والحمد لله ونحمده ونصلي على نبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب تو پہلے تمام آئے ہوئے مہمانوں میزبانیں چھوٹے تو لے کے بڑے تک اور بڑے تو لے کے چھوٹے تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام دوستو اس چیز تو تسا بخوبی واقف ہو کہ اج نی شادی خانہ آبادی ساڈے چھوٹے حزیز نمبردار فیدا حسین نمبردار ارشد صاحب نے سبزادے انہاں نی شادی خانہ آبادی نے سلسلے چ اساں سارے کٹھے ہوئے ہاں انشاءاللہ بفضل خدا تھوڑی دیر تو بعد محفل نا آغاز ہونے والا اس پروگرام نی کوشش کافش جناب قبلہ پیر سید امام حسین شاہ صاحب جنہاں نال تعلق علاقہ صلہ سیدہ نال اور جناب ساڈے قابل احترام ساد احترام جناب راجہ تشوین صاحب جنہاں نال تعلق علاقہ کرپے نال اور جناب راجہ مشتاق عرف موسیٰ جگیوٹ نال تعلق اور جناب راجہ فاروق آجی فاروق صاحب جنہاں نال تعلق علاقہ تما نال اور بڑے ساڑے لاڈلے اور پیارے بڑے بھائی جناب ملک اسلام صاحب پوری شہر انہوں نے نئے نئے تاڑیاں ہونی چاہیے جناب ملک اسلام صاحب اور جناب ساڑے قابل احترام ساد احترام ساڑے بڑے بھائی جناب راجہ محمود صاحب جنہاں تعلق علاقہ تمیر نال انہوں نے بے حد کوشش ہی اور دوستو اج نا جڑا پروگرام جناب بلبلے کشمیر جناب راجہ عبداللہ فیض بابر صاحب اور فخرے شہنشاہ پٹھوار جاوید عرف جیدی دوستو اے تسیں بخوبی نہ دواں بھراں پتا کہ اے ناراض سے کافی عرصے تو اے جنہاں دوستاں نہ میں نہ کیتا انہاں نے کوشش کافش نال اس تو پہلے بھی کافی بندے انہاں کول گئے بہرحال ایک منا تے دوسرا ہٹی گیا ہے تے انہاں نے بڑی ہمت ہی اسا انہیں دا دینے آ کہ جنہاں دواں بنیا کے جوڑیا اور انشاءاللہ تسیں بڑا اچھا یہ پروگرام سنا سن ہوں میں قابل احترام ساد احترام جناب بلبلے کشمیر راجہ عبدالحفیظ بابر صاحب اور جناب شہنشاہ فخرے پٹھوار جاوید عرف جیدی انہاں دوستاں کے گزارش کر ساں کہ برائے مہربانی سٹیج تے آن اور محفل آغاز کرن راجہ عبدالحفیظ بابر صاحب آزاد کشمیر سینسا جاوید عرف جیدی گجر خان نال تعلق انہیں دوستوں کے گزارش کر سا کہ سٹیج تے آن اور محفل آغاز کروں گی جاوید عرف جیدی میرے قابل احترام دو چھوٹے عزیز میدان چاہ کے ہوں انہوں نے آمن تھی جڑا نہ تو سنتاڑیاں نہیں درخت جوش و خروش کر سو جی کیونکہ سارے مہمان ہیں کوئی خاص مزہ نہیں آیا کہ سرکار نے دیوانے بیٹھے مہربانی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. یہ ان کا کرم ہے، یہ ان کی عنایت ہے، یہ ان کا کرم ہے، یہ ان کی عنایت ہے کہ مجھ جیسے نامعتبر معتبر ہیں. یہ ان کا کرم ہے، یہ ان کی عنایت ہے کہ مجھ جیسے نامعتبر معتبر ہیں. یوں تو سارے نبی محترم ہیں، محمد مگر خوب سے خوب تر ہیں. میرے نہایت ہی قابل عزت دوستو، بزرگو، چھوٹے بچوں، میری طرفوں، میری اس پوری پارٹی طرفوں تساں ساریاں کی السلام علیکم. بعد السلام، جس طرح تساں سارے بخوبی واقف ہو، جس سلسلے سے محفل منعقد کیتی گئی ہے، تقریب سعید شادی خان آبادی نے سلسلے سے محفل منعقد ہے، اور آسان تسانی خدمت حاضر ہو گیا. تے چند گلاں میں کرنیا ضروری سمجھنا، جڑیاں بہت ہی زیادہ ضروری ہیں. کیوں جی شاہ جی؟ کیونکہ شاہ رانی سارے نال زیادہ محبت ہے، پیار ہے انہاں نال. سارے کی تسانی پتہ ہے، جتنے بھی سننا لے ہو، آسان دوما کی چاہنا لے ہو، چاہے میں جوے جے دی یا راجہ فیض صاحب، تو سارے نی محبت ہے. اے کوئی جتنا پیریڈ گزرے آسان درمیان، آسان بس 100 معاملات ہونے، 100 وجوہات ہونے، جس نی وجہ سو گٹھے نہ ہو سکے. تے میں سمجھنا کہ کافی زیادہ مشکل بھی سی گٹھا ہونا، جتھا تک میں سمجھنا بہت زیادہ مشکل سی آسان اکٹھا ہونا. لیکن سب تو زیادہ کریڈٹ جانا میرے محترم جناب عزت ماب سید امام حسین شاہ صاحب کاظمی، انہوں نے نائن یا تاڑیاں اگر تسان بجائی سٹو تو میری زیادہ خوشی ہوسی. شاہ جی میں اپنی طرفوں بھی تسان بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا. اس تو بعد میرے محترم اور میرے چاچا جڑا میں آج سو کوئی 22 سال پہلے، کوئی میں 10-11 سال نہ سا، تے ماڑے نال ٹرن لگے سر نال پیار کرنے، فخرے کرپا جناب راجہ تشوین صاحب، تو سا کی اور زحمت دے سا انہوں نے نائن یا تاڑیاں تسیں بجانیے بیسن، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ کوشش ہے. تے میرے بھائی انہوں نے بھی احسان نہ بھول سکنا، بالخصوص بہت زیادہ کوشش محنت میرے بھائی جناب راجہ مشتاق عرف موسیٰ، میں نہ انسان تاڑیاں تسا خود بجا سو، ضروری نہیں کہ ہر واری آکھنا پے. راجہ صاحب بہت بہت شکریہ تسان بھی، اور تمہر سو جناب راجہ محمود صاحب، انہوں نے بنائیں بہت زیادہ تاڑیاں، انہوں نے بھی خاصی محنت ہے اصا دونوں کی گٹھا بٹھانی. تے دیگر اور بھی جتنے سارے دوست ہیں، نہ میں کنا رہ سا سارے نا، مختصر کرنے ہیں کیونکہ ٹائم پہلے ہی کافی ہو گیا، مسئلہ بڑا سی تو بڑیاں حل کر دیتا، ٹھیک ہے حضرت بڑیاں دے بڑے کام ہوں دے، تو مسئلہ جتنا بڑا ہوا اگر بڑیاں نے اور سمجھدار لوکاں نے ہتھے جائے تو مسئلہ حل ہو سکنا. تو میں اپنی طرف راجہ فیض صاحب نے بھی شکریہ ادا کرنا، تو میں اگر میری وجہ سے انہوں نے کوئی دل آزاری ہوئی ہوا یا میری وجہ سے دل دکھیا ہوا تو میں انہوں کو معذرت چاہنا. تو لوگ کافی ایسے چند عناصر جڑے نہیں سن چاہنے کہ آسان تو ایک گٹھے ہوا کچھ ہونے نا، تو آنے نا کہ پانی تلاش مچھلی گندی ہوا تو سارا تلاش گندا ہو جانا. بہرحال انہوں نے بھی اللہ بھلا کرے، ہر فیلڈ اچھے برے بندے ہونے، اللہ انہیں خوش رکھے. تو حفیظ صاحب نے بھی شکریہ ہے جی، انہوں نے بڑا پن ہے، انہیں اس چیز کی ایکسیپٹ کیتا ہے. تو
میاں صاحب نا بول ہے کہ میرے نالو ہر کوئی بہتر میاں نیچ اجانا میرے نالو ہر کوئی بہتر میاں نیچ اجانا تھوڑا بہتا شیر سخن دا کاٹا وعدا جانا اچھے گلوکار اچھا پڑھن والے وے تسا انہاں کی وچارنے ہو آسان کی وچارنے آسان تسا عوام نا بھی بہت زیادہ شکریہ ادا کرنے ہو جڑے آسان کی محبت کرنے ہو تسانی محبت ہے تے آسان ہے تسانی محبت نہیں ہے تے آسان نہیں ہے تے چند گلاں تسان نال راجہ فیض صاحب وی کرسن میری طرف بہت بہت تسان سارے نا شکریہ بہت بہت مہربانی جتنے بھی دور سو میرے برادر آئے ہو سارے کی دل نہیں اتھاگ رہی ہیں موسٹ ویلکم جی جی آیا نو تے بہت بہت شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قابل احترام بزرگوں دوستوں بھائیو عزیزو میری طرفوں میری ساری پارٹی کی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام اللہ پاک نا لطف کرم اور اس نیا مہربانیاں جڑا بے شمار خطاواں کی معاف کرن والا جس طرح کسے لکھنے والے کی جگہ لکھیا کہ جب میں بچہ تھا تو اکثر مجھ سے کھلونے ٹوٹ جاتے تھے جب میں بچہ تھا تو اکثر مجھ سے کھلونے ٹوٹ جاتے تھے میرے رونے پہ ماں آ کر کھلونے جوڑ دیتی تھی سنا ہے ستر ماؤں سے بڑھ کر الفت ہے تجھے بندوں سے سنا ہے ستر ماؤں سے بڑھ کر الفت ہے تجھے بندوں سے تو مجھ کو جوڑ دے میں خود کو توڑ بیٹھا ہوں اللہ پاک نے لطف و کرم کہ جس نے پیار بھری محبتاں بھری محفل نصیب کی تھی وقت بہت کم آ لیکن چند گلاں ویسے اساں زیادہ کہتا کیتیا نہیں لیکن بعض کا ضروری ہونیا میں صرف اتنی ایک عرض کر ساں کہ مکی بڑیا نا آرڈر ملیا تو میں سر تسلیم خم کیتا شرمندگی بھی محسوس کافی ٹائم تو ہونی تھی اس ویلے بھی ہونی اس واسطے کہ تساں چاہن والے پیار کرن والے تھے ہو تو اساں سٹیج پر اچھنے ہاں شرمندگی اس واسطے ہونی کہ ٹینشن ساڑیاں ہونی ناراضگیاں ساڑیاں ہونی تو ساڑے سنگی دوست محفلانی رونقاں بھی بننیاں تو پھر ساڑے راجنامے بھی کرانے بہرحال اللہ پاک انہاں کی اجر دین خصوصاً بالخصوص میرے نہایت قابل احترام سید امام شاہ کاظمی آف صلہ سیدہ جڑے علماء ساؤنڈ سروس نے مالک بھی ہے جناب محترم راجہ تشفین صاحب آف کرپا نائک راجہ محمود آف تمیر راجہ مشتاق اور فموسا آف جگیوٹ جناب نائک راجہ درفی آف کرپا سردار مہتاب آف کرپا انہوں نے خصوصی کو شنکا آف شاہ اور مہنتا جناب والدار نثار صاحب انہوں نے کوششوں کا افشاں نے نال اساں دوئے برا سٹیج تا حاضر ہیں انشاءاللہ کوشش کرساں کہ آج تو ڈیڑھ دو سال پہلے جس طرح تساں کی محفل سنن اس تا بلنی سی کوشش کرساں کہ جتھوں ترٹی اتھا ہی جڑے انشاءاللہ یہ بھرپور اساں کوشش کرساں خصوصاً اس محفل وستا ہے پروانا بڑا اصرار سا انہوں نے پیار محبتاں سیاں میرے نہایت محترم فخر پنڈوڑی دینہ چودری تنویر آسی صاحب اور میرے محترم جناب بابو راجہ ابرار آف نئی سروٹاز ضلع کوٹلی آزاد کشمیر نا تلک انہوں نے بھی کوششاں کافشاں اور محنتاں شاملے آ رہیاں بزم نے اندر جتنے بھی مہمان تشریف رکھنے محفل خصوصاً دولہ صاحب نے نان اور سجی ہے نبردار ارشد صاحب انہوں نے صاحبزادی دی یہ شادی خانہ آبادی نا سلسلہ آیا جڑے مہمان بزم نے اندر آئے جناب قاضی شعیب صاحب انہوں کی ویلکم آخنے راجہ تنویر آف پنڈ بگوال جناب ملک ذوالفقار صاحب ملک اسلام صاحب آفکوری شہر ویلکم جی آجی فاروق افتما کیسان کونسلر سڑے محسن جناب چودھری نواز صاحب مہمان خصوصی بزم نے جناب نوردار جمیل کھوکر صاحب آفکوری شہر چودھری رازق نثار آفموریاں چودھری نذیر صاحب آفموریاں سارے کے ویلکم آخنے ہیں بلا تاخیر ایک دفعہ سید کو دل نال پیارے آقا نا کلمہ یاد کرو پھر اسا محفل آغاز کر سا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پہ دستور روایتی اور ثقافتی انداز نال
پٹھواری ثقافت جس نے عرصہ دراز تو صرف پیار اور محبتہ نہ درس دیتا صرف پیار اور محبتہ بڑھیا اس ثقافتی اور پٹھواری اندازی چاند میں ساز ہو سن وزم نے اندر میرے دوست اردوگار تراد امتیاز صاحب تشریف رکھنے اور انوی سروٹا ضلع کوٹلی آزاد کشمیر تو میرے چاند پائی وزم نے اندر آئے راجہ سیاب صاحب اور جتنے پائی انہوں کی میں ویلکم آخنا بسم اللہ
ਜਿਹੜਾ ਮਾੜਾ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਰੱਬ ਹੈ ਜਿਸ ਨਾਲ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲੁਤਫੋ ਕਰਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਸੱਚਾ ਹੈ ਤੇ ਬਾਬਾ ਪੀਰ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਇੱਕ ਯਾਰੀ ਹੋਏ ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਵਾਲੀ ਅਲਫ ਇੱਕ ਯਾਰੀ ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਵਾਲੀ ਹੋਰ ਯਾਰੀਆਂ ਸਾ ਕੋਏ سرکار نے فرمایا اس طرح ایک گل جڑی میں پیش کر لگا پیر سید امام شاہ کاظمی افشلہ سیدہ سرکار نے لکھی ہوئی گل راجہ تشویر صاحب تے راجہ موسیٰ جی لکھیا سجنو موتیاں ਪਰੀ ਕਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਮੋਤੀਆਂ ਦੀ ਪਰੀ ਹੋਈ ਕਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਚੁਣ ਚੁਣ ਤੁਸਾਂ
تاریفہ سونے ربنیا مہربانیاں حسنیا لطف و کرم حسنے خطاواں ساڈیاں تے معاف کرن والی او ذات عطا کرن والی او ذات دائم اقبال دائم مرد کلندر نے لکھیا میرے مولا تیرا نام لے کے تیرے آخرے تے نام بھی تیرا تے آخرہ بھی تیرا تیرے نام تو بلند اور بالا تر کسی نہ نہ نہیں تیرے آخرے تو بڑا کوئی آخرہ نہیں تیرا نام لے کے تیرے آخرے تے رائی چلیا دور دراز مولا دور دراز زین نے پرواز کر لئی تیری عطا نے نال مزید تیری عطا چانا کڑی گل ہے یا رحیم کریم حلیم قادر یا ستار مولا یا غفار مولا تیرے فضل دی بات سبا مٹھی آوے شیر دے باغ بہار مولا تیرے فضل نی مٹھی بات سبا جائے شیر نے باغ نے اندر رونق پھیل جائے اچھا میرے مولا میرے مولا کپر کر طوفان درا پرکار طوفان درات کالی بیڑا کریاں سمندروں پار مولا بفیر صدقہ دے میرے سونیاں صدقہ دے خزانیاں واسطہ اے صدقہ پاک رسول مختار مولا اس نہ صدقہ ادا کر دے صدقہ پاک رسول مختار مولا اچھا ابراہیم میرے مولا ابراہیم خدیل دی حامل لات میری چخانو کری گلزار مولا ویلکم بزبنے اندر چھڑے بسن چودری مرسلیم صاحب تشریف رکھنے انہ کی ویلکم آخرے ہویا کیا کہ میرے مولا جوڑی قلب دی دل علی جڑی جوڑی ہے جوڑی قلب دی بیٹھ سہاگ مانے ووٹی شیر دی زلف سوار مولا اے زلف جس طرح سمر جائے تو پھر کڑی گل ہوئے میرے مولا میرے پریاں سن سن پہ تڑپن آدم جن پریاں سن سن پہ تڑپن کوکا میریاں پار اور آر مولا تو تیری اتانا ساتھ ہو جا تو کڑی گل ہوئے اکھا کے شیر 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 شراب کباب ہوئے جس طرح شراب نال کباب لازم ہے تیری اتا ہو جائے میرے شیر نے اندر اتنی اتا ہو جائے کہ شیر شیر شراب اور کباب نے دارا لگا اچھا شیر شیر شراب کباب کرن رکھ سالک مستوار مولا شیر شیر ہائے شراب کباب ہوان مست سالک مستوار مولا وہ دائم بڑا تشریف پیش آیا
کلندر بابا دائن اقبال گجراتی قادری کلندری دریائی سرکار لکھتے ہیں شاہ جی او میرے سجنوں تکمیل پہنچے او دل مکان مکان لایا بات کو جنا دل اے ڈنگے کھو اے ڈنگے کھو او ڈنگے کھو لٹکائی اتار کپڑے رسا تک اوپر ہمارا کٹ دیتا تے صرف پیر گنیان دیاں خاطراں لئی پہلے یوسف نالو جبرائیل پہنچے محمد رسول اللہ اٹھے لا الہ الا اللہ نا زبی پہنچے نا نسی پہنچے نا گلی پہنچے نا خلیل پہنچے چراغ پہنچے نہ کوئی شمع نہ کوئی کنی پہنچے دیکھے آواز آئی قبروں اٹھیا دائم جہان سارا اے خاکی دیتا اے بدل نظام محشر تا اے میں اپنا نہ وہ بناونے لئی بسم اللہ بزم نے اندر ناشد ساکر صاحب جڑے نبردار ارشد صاحب نے گزانا بزم نے اندر آئے انہوں کے بیلکم آخرے ہیں خصوصا جناب اور بیلکم آخرے ہیں جناب قاضی شہید صاحب انہوں کی بڑی پیاری گلدہ ہم اکبر مردے کے اندر نے پیش ہوئی ایک اتجا پیش کر سا جڑا ایک شیر کل ٹائم پہلے ہیں اس سے مر جانا ہے ارگی بیچے میری قابل اور انہیں آیا ساتھ اتھا ایک دار رہی ہے ساتھ نبردار جی بات بات کوئی گال جڑے بیچی نہیں سی ہونے نہیں بھی اسنی وہ دار بھی مکان نہیں کوشش کر ساندھا ہم اقبال مردے کے اندر نہیں بڑی پیاری بیچتا جا میری ذات بھی پسندی دا جی گال لکھنا ہے کہ میرے مولا بے سمجھنا قدی بھی سمجھیں گے سمجھنا ہائے کدی بھی سمجھیں گے
سمجھا او والیا آپ سمجھا تو بسم اللہ غیرت شرم غیرت شرم محبت دا سٹن سالا نوائیو هنر میرے مولا بسم اللہ جی میرے مولا هنر کر ریم کر ریم تانا ریم تان والی آمی برسات کہنا کالیا دلا کالے اموں کالے وچ سمجھ کرے حبیب جگا تو ہے تیرے سونے تیرے سونے محبوب دی اے امت سو گئی پکڑی اٹھا تو ہے بسم اللہ تیرے سونے محبوب دی اے امت بسم اللہ جی رہے تشویق صاحب تیرے سونے محبوب دی اے امت سو گئی اپا کڑ اٹھا دوں تکڑی گلا آنے اصلوں بھول گئی اصلوں میرے بولا اصلوں بھول گئی آئی رول کھل گئی پوئی رات تیرا نمات اصلوں بھول گئی تر رول کھل گئی پامی راس تیرا نمات ہوئے تو بھی رستے رسل آلائیں تو بھی مشکل آسان کرن آلائیں اگر آپ کے میرے بولا پیرے آسیاں پیرے آسیاں تھی لمی بچا دستی آخدا بندہ ناخدا تو ہے یا خدا بندہ ناخدا تو ہے دیکھتے تو آسان رایت شوین صاحب اے بڑے قابلے غور گالی جیڑی پیش کرنا رایت موسیٰ جی تو آسان میرے مولا اے کدو آسان گل شرم نہ لے کدے شرم آ رہا ہے کدو اساں ہائے کدو اساں بے شرما نو شرم یا بے شرما والیا شرم دکھا تو شرما والیا شرم دکھا تو ہے تو تاکے عقیدڑے صاف کر کے سینے عشق دا نور چمکا تو ہے کر کے کرم جویں صاحبہ پالے آئے کر کے ہائے میرے بولا کر کے کرم جویں صاحبہ پالے آئے وچ تیرے راہ چلا تو کر کے کرم جویں صاحبہ پالے آئے لطف سیدھے راہ چلا تو ہے آخری گل بھائیو کیڑی میرے مولا کر کے کرم جویں صاحبا پا لیا اے لطف سدڑے رات چلا تو اے او دائم دائنا شاہ جی گلو گل یاد آ گئی تو گل کرنی پئی گی رزنامے نا چکر چلیا نا ساڑا جڑے کال کیتی آنا یرا کہہ جیتی فیز فیز لئی جی شہزادہ ہے پٹھوار تو شہزادہ ہے کشمیر ایویں انہاں کی چاہنے ہو پہ فیم دینے ہو پہ انہاں کی مشہور کرنے ہو پہ ایک سہ کی شیر تری اشنے تک سہ کی چالی اشنے سارے
تو راجے ہوراں نال گل ہوئی اس نے پھر انہاں ایک کمنٹ کیتا میں بڑا سیاں بعد وچ اس نے پھر تے شیر امرو گل یاد آ گئی تے پھر اج شیر سنو ساڈے کولوں چاہے 30 اشنے یا 40 اشنے جڑے اشنے او سوادے نے اشنے ہو سن تے ایک شیر پیش کرنا بابا دائیں اقبال قادری کلندری دریائی سرکار نا آواز آئی او میرے سجنو رند پہنچ گئے رند پہنچ گئے ساقی دے کول سدھے راجہ تشرین صاحب رند پہنچ گئے رند پہنچ گئے ساقی دے کول سدھے او ٹر کے صدق یقین ایمان دے راہ او منزل قلب حضور ضرور ملتی جد پالی او جامن زبان دے راہ مہربانی جی منزل قلب حضور ضرور ملتی جد پالی او جامن زبان دے راہ خشک زائدو او خشک زائدو کنانو ہاتھ لاؤ او خشک زائدو کنانو ہاتھ لاؤ تاک بازا شبازا دریس مشکل خشک زائدو دشوار کیے جڑے چیر دے رہے آسمان دے راہ کی ہویا جے گزر کے سال چالی میرے سجنوں کی ہویا جے کی ہویا جے گزر کے سال چالی صورت پدر دی یوسف نو نہیں پلی او پاوے بادشاہ مصر دے یار دا سیرے اکھیاں وچ گنان دے دا کی ہویا جے گزر کے سال چالی صورت پدر دی یوسف نو نہیں بھلی بے شک بادشاہ مصر دے یار دا سی رے اکھیاں وچ گنان دے دا او بے درد کی وہ درد کی قدر سمجھے ہاں ٹول کیا لیا او شانل بے درد کی درد دی قدر سمجھا بے درد کی درد دی قدر سمجھا آپے روڑے دے بیڑیا روڑ بیٹھے عاشق بیٹھ کے اوہ عاشق بیٹھ کے بجلی دی وچ کشتی پار چلے گے موت طوفان میرا عاشق بیٹھ کے بجلی دی وچ کشتی پار چلے گے موت طوفان میرا میرے سجنوں یہ روپ پراؤنا کڑی دائے راجہ موسیٰ صاحب یہ روپ پراؤنا کڑی دائے عشق بار کے بھی مکدہ نہیں مہربانی راجی زیادہ ہوئی جانتے کڑے ہیں لیکن چاہی دینے سنبھالی کلنا جانا
روپ روپ اے روپ پرامنا کڑی دائے عشق مر کے بھی مکدا نہیں یارو اے روپ پرامنا کڑی دائے جس نے بھونڈا تریلانیاں نہیں ہونیا صبح صبح تھوپ پینی دائے غیب اے روپ پرامنا کڑی دائے پر عشق مر کے بھی مکدا نہیں یارو اے روپ پراؤنا کڑی دائے اے عشق مر کے بھی مکدا نہیں یارو عاشق اشر تائیں بھول جان گلشن سجدے کرنگے وچ جدال میرا تے میری پسندیدہ گل آ گئی رائے صاحب او کی پتا جے تپدیا پھلا اندر کی پتا جے تپدیا پھلا اندر پنو موڑ موارا نو آ جاوے دان آج وی قبر دے وچ سسی اٹھائی رکھ اٹھائی اپر بڑی پیاری گل نائم اقبال مرد ایک اندر نے پیش ہوئی سرکار آکھیا کہ کیوں آج بھی رات تک نے انہوں نے ایک نشہ ملیا ایک میں مل گئی جس نے قلب و جگر نو صاف کر دیتا تو کیا ہویا نشا ساکی ساکی تے پتا تے نشا کیتا کتب خانے نو سٹ تندور دے جیڑا مستیاں مستیاں بچ سوار آیا کدی آیا اکل اخنی رات مہراج والی نبی ستوں سمانہ تھی پال دور گئے اکل سوچنی یہ خیال کر آئے لیکن کیا اس کی آنکھ دا آئے اس کے آنکھ دا آنکھ دا اس نے جاتے باری آگے ہفت ہفت آگیا تے مر گیا بدتا شکاری ہو گئی عشق سبا آیا دیا پا گیا تھرا کمبا کمبا چڑ گیا سارا کمبا کمبا چڑ گیا کدو بھائی سارا کمبا سجنو سارا کمبا آئے رسمس گیا نوراً علا نور دے بھی تو پھر کیا ہویا اے تو این تو جانا دی بادشاہے سر کر بیٹھی شبیر دیا بچ قدما سید تقی دانا کر بنا مالا
ਵੀ ਨਾ ਲਾਹਣਾ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਫ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਕਰਨੇ ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਵੇਂ ਕਾਲੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਸੱਤਵੇਂ ਕਾਲੇ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਲੀ ਗਈ ਹਮ ਆਮ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਸ ਟੀਪ ਪਰ ਮੈਂ ਛੋੜਿਆ ਸੀ ਉਸੇ ਟੀਪ ਪਰ ਰਾਜਾ ਫੀਸ ਸਾਹਿਬ ਪਕੜਿਆ ਉਸ ਸ਼ੇਰ ਨੂੰ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਸੀ ਤੁਸਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਰੰਗ ਲਾ ਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੌਜੂ ਚੇਂਜ ਕਰਨੇ ਆਉਣਾ ਸੁਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਕਰਨਾ نعت سرور دو جہاں میرے آقا محمد مصطفیٰ نور خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدد چمچے اللہ تعالیٰ انسان کی پیدا کیتا گندے لطفے سے گندے قطرے سے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیتا جبرائیل نے پھونک سے آدم علیہ السلام کی پیدا کیتا مٹی سو تے اس ولیل زلفاں والے کی پیدا کیتا اپنے نور سو اس نور والے تو اس ولیل زلفاں والے تو اس ودوہا چہرے والے تو میں صدقے جاواں لطفے سو گندے قطرے سو عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیتا جبرائیل نے پھونک سے آدم علیہ السلام کی پیدا کیتا مٹی سے تے اس ولیل زلفاں والے کی پیدا کیتا اپنے نور سے اس نور والے تو اس ولیل زلفاں والے تو اس ودوہا چہرے والے تو میں صدقے جاواں اوتی ساگر کی کرسی تعریف جس نو اور رب کول بٹھا کے تک دائے میں نظر کرنا میرے محترم قابل احترام سید امام حسین شاہ صاحب فخر کرپا راجہ تشرین صاحب اور جناب نکی محترم نہ نام یاد اچنا پیا کھڑی شریف جڑے مہمان رتن بسم اللہ میرے محترم حاجی فاروق صاحب آج میں آیا پروگرام میں تے یاد کرایا نے آنے جیتی تو کی کھڑی شریف سنیا سی اس دور تے بڑا عرصہ ہو گیا میرے محترم حاجی فاروق صاحب میرے بھائی جناب راجہ مشتاق اور خبوسا صاحب ان سارے دوستاں نے نظر کرنا اواردار نثار صاحب نے بھی نظر کرنا ایک سچا عاشق رسول سوچا سوچ رہا ہونا سوچا کیڑیاں سوچنا تشریف رکھنے شاید پتا نہیں چلے گئے یا اتنے یہ طاہر ستی صاحب فرام کوٹا جی انہوں نے اتنے بھی دوست ہیں سوچا میں بیٹھا پیا سوچنا ماں
كيڑا ٹنگ مدینے ول کری گچھاں او دل چاوندا محمد میں پڑی گچھاں جڑیاں ہیں قدورتاں دلے اندر ساریاں سائل سمندر میں تری گچھاں اے بابا جی راج صاحب آواز آئی سمندر نال مخاطب ہونا دیوانا آنا او دل جامدا پچھاں سمجھ رہ جیوا دل جامدا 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 وے دل جامدا پچھاں سمجھ رہ کی جے مدینے والے او جے مدینے والے او جے مدینے والے جاوے تے کری گچھاں جے مدینے والے او جے مدینے والے او جے مدینے والے جاوے تے کری گچھاں تے مدینے آ مڑا اسیر کوئی نہ تے مدینے آ مڑا اسیر کوئی نہ اس در تے او دی کملی میں کالی اتو جاواں سدی سے وہ تو جانا او تو جانا او تو جانا لے والی تو جا سر کے کتھے میرے دی کتھے تیری صدا وہ کتھے میرے دی کتھے تیری صدا وہ کچھ جناب راجہ تشمیر صاحب قاضی شوہید صاحب نے نظر ساڑھے محسن چودری نواز صاحب چودری اور سلیم راہ سمیعا مولانا قاضی رشید صاحب نصیر پیش کرنا ہوا پیاری آقا نمار کا لگی ایک سوالی نے اٹھ کے سوال پوچھیا کہ یا آقا اگل دسو قیامت کدو برپا ہو سی میرے آقا نے کوئی جواب نہ دیتا تین دفعہ سائل نے سوال کیتا نماز نہ میرے آقا نماز نے اندر مشغول ہو جانے نماز تو فارغ ہو کے سائل کی طرف متوجہ ہو کے میرے آقا نے فرمایا خصوصاً اگال چیئرمین نمبردار جمیل کھوکر صاحب ملک اسلام صاحب افتوری شہر قاضی شوہید صاحب تنویر صاحب افتوری بگوال ملک عبدالفتار صاحب چودری اور سرین اور کیسان کونسلر چودری نواز صاحب آپ سے جو
ਬਹਾਦਰ ਇਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਖਸੂਸ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਸਿਆਮ ਫਾਜ਼ਲ ਜਨਾਬ ਰਾਜਾ ਵਕਾਰ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਸ਼ਹਾਜ਼ਾਦ ਜਨਾਬ ਸੁਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਰਾਜਾ ਸ਼ਾਜ਼ੇਬ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਨਵੀਂ ਸਰੋਟਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕੋਟਨੀ ਤੋਂ ਬਦਮ ਨੇ ਅੰਦਰੇ ਕਿਧਰੇ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਨੇ ਤੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆ ਜਾਣ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਲਵਾ ਅਫਰੋਜ਼ ਅਦੂਮ ਮੁਰਖੇ ਜਬ جب گٹھا صحابہ کبار کا تھا ہوش مستی کیا دو کفلا ہوگی طلب سب کو برملا ہوگی کتنے حسر کے دل رشید باقی آقا کس دل قیامت بقا ہوگی اور کیا حسر میں کتنے دن آقا باقی ہے کدو قیامت برپا ہو سی تکڑی گل ہونی لکھنے وقت بو نماز کا تھا فوراً آپ نے شروع نماز کر دی او جب فارغ نماز سے ہوئے آقا سوسائل نگائے ممتاز کر دی شاید طیبہ بندگی را دو نیاز کر دی آقا جی سین نماز تھی فارغ ہوئے تکڑی گل ہوئی سرکار فرمانے دے آنے گئے او جب فارغ نماز سے پوری محفل وقفے پیچو تاب کر دی سوال دادا صاحب تو جواب دینے آنے نے جواب بھی بڑا دادا دیکھا تو پروان جاوا لکھنا لینے لکھیا تھا کیا کہ اللہ پاک دا کیا سونیا رب فرمایا محبوبہ زمانے سارے تیرے نے رشوالے فرشوالے Yeah.
زمانے سارے تیرے ہیں عرش والے فرش والے دیوانے سارے تیرے ہیں او شاہ جی نہ نکے نکے پیسے تھوڑنے نہ تو یاد اچنا سڑے بڑے بولنے انہیں سے اوہ نکیو نہ کرو نہ پیسے چاہو بڑے ہوئی تو ڈاکو بڑھ سو چاند دیا ہونا نہ بھی آنکھ بڑھنا تے او کملی والیا روزے تے سب مینوں کملی والیا ہے او کی لنگ دے ہجر وچ دن راتاں او سارے جگ نو گل نہیں کہہ سکدا مہربانی آج صاحب جی آج فاروق صاحب میرے محترم جناب اپنے کولی رکھ لے لج پالا او نہیں میں غیر دے در تے پہ سکدا او تے چھپور شاب دیال کوئی نہیں او میں نہیں دور مدینے تو ہے سکدا تے ایک صدا کی تھی او کیڑی اوے آقا میری بھی سن لو صدا حسین آسیہ نو گل لایا آقا میری بھی سن لو صدا حسین آسیہ نو گل لایا لو مینوں وی کر تے بلا لو مینوں وی کر تے بلا حسین آسیہ نو گل لایا آقا مینوں وی آقا میری بھی سن لو صدا حسین آسیہ نو گل لایا Thank you.
तेरे बाजू दुखियां दिया ना कोई सार नहीं तेरे बाजू आका कोई और गम पार नहीं तेरे बाजू दुखियां दिया ना कोई सार नहीं तेरे बाजू दुखियां दिया ना कोई सार الله تعالى تساقي چوتھی واری پنجے واری بھی آدھے نصیب فرما دے قبر تے جدو پوچھنا اے لکیراں نے تک کے سونے تے آکھنا فقیراں نے قبر تے پوچھنا اے جدو لکیراں نے تک کے تے سونے سوال رشید جس نے پوری محفل وقت پہ چتاب کر دی ترایا تصویر صاحب دو جو کر سو میرے آقا نے فرمایا کہ ایسا علاد حسائن جڑا تو سوال پوچھنا ہے کہ امت برپا ہو اسی پر ادا سے امال کتنے کی کیتے نہیں اسا کیا آقا کوئی سومو سلات نہ کا باندھنا نہ فخرا نہ کمانا نہ نمازوں پر نہ حج نہ روزیاں پر نہ زکاتا پر ایک گل میں جاننا ہے کہ بھی تساں نال دل ہو پیارا تو پھر آقا فرمایا المرہ من ما احبا کے دنیا میں جس کی جس نے نال پیار ہو سی روزے کے آمد اس سے نال اٹھایا اللہ سے تو اگلی گل راج مشتاق صاحب سید امام شاہ کاظمی سرکار انہوں نے میں نظر کرنا رضا تشمین فخر کرپا میرے نہایت بودرم نائک رانا زرفی صاحب کے سردار مہتاب صاحب جڑے کسی مجبوری کی وجہ سے وزن نہیں آ سکے ایک شعر کا پیش کیا تھا لکھا سائل سے پوچھا حضور نے یہ جس سے سوال کی تھا سائل پوچھا سائل سے پوچھا حضور نے یہ تیرے پاس محشر کا سامان کیا ہے بار بار قیامت کی پوچھتے ہو یہ بتاؤ بتائے ایمان کیا ہے تیری کا جان کیا ہے تیرے عمل کی پونجی رشید کتنے تیری پرستش اثر میدان کیا ہے تیرے عمل کی پونجی رشید کتنے تیری پرستش اثر میدان کیا ہے سائل کو جواب دینا آنا آقا
صاحب بولا يا رسول الله مطمئن میں اپنے ایمان پر ہوں کثرت مجھ پہ نہ صوم و صلاۃ کی ہے نہ نماز صیام رمضان پر ہوں کثرت مجھ پہ یا کا نہ صوم و صلاۃ کی ہے نہ نماز صیام رمضان پر ہوں بلکہ کیا رشید تیرا میں نثار رب دو جہان پر ہوں اچھا کا سر سے تو جانا کہ دل رشید تیرا میں نثار رب دو جہان پر ہوں تو جس طرح چاچے نا حکم ہے کہ ہن تھوڑا جیسا فلم لوک سنانے ہاں تے پھر اس کے بعد شعر سنانے ہاں ذرا باجے نوں آواز دے خصوصی یہ طرز میں پیش کرنا ہاں میرے بھائی جناب راجہ استاد موسیٰ صاحب فخر کرپا راجہ تشوین صاحب اور میرے محترم جناب سید امام حسین شاہ صاحب ان سارے کی نظر پشتو طنز کے دو چار مصرے رائے صاحب رشا جنانا I'm not
خصوصا رانے مشتاق اور فنوسے صاحب نے جڑی ہے خصوصی چاہتا ہے راجہ مشتاق اور فنوسا آف جگیوٹ انہوں نے یہ خصوصی پسند اور چاہت جناب سید امام شاہ کاظمی صاحب نے یہ خصوصی پسند میرے دوست راجہ امتیاز اردوگیر سردار آصف صاحب دائم اقبال وسیم عباس چودری تارک اردوگیر نہ تلقا انہوں نے خصوصی پسند نال دو چار بول اس تو بعد ایک رلی ملنی طرز و ادائی گینے اندر چند منٹ دو سنت زیر سان شغل مزید سنا سان بسم اللہ دل میرا خبر آیا دل میرا خبر آیا کرتا یاد تسانو چون کر بل بل جناب سارے مرسلے چودری مرسلین ساتھ انہوں نے نظر انڈیڑا بولی جنب اس کی طرح میں کوشش کر سم چھوڑا جا ڈیفرنس کیا ہوا ہے اس ماری آم پھر شاید شہزاد ساؤنڈ اپریٹ ہوئی بیٹھا تو پھر خیال کرنا پھر بسم اللہ you
ਕਿਹੜਾ ਮਾਇਨਾ ਰਸਤੀਆਂ ਆਵੇ ਜੇਸ ਜਣਾ ਇਨਾ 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 ਰਸਤੀਆਂ ਆਵੇ ਟੁੱਟ ਛਾ ਮੇਲਾਵਾ ਸੂਰਤ ਤੇਰੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੇ ਕੇ ਹੋ ਸੂਰਤ ਤੇਰੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੇ ਕੇ ਲਾਲ ਨਾਲ ਤੁਲਾਵਾ ਸੂਰਤ ਤੇਰੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੇ ਕੇ ਜੇਸ ਜਣਾ ਇਨਾ ਰਸਤੀਆਂ ਆਵੇ ਜੇਸ ਜਣਾ ਇਨਾ ਰਸਤੀਆਂ ਆਵੇ ਜੇਸ ਜਣਾ ਇਨਾ ਰਸਤੀਆਂ ਆਵੇ ਤੁਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਆਪਣਾ ਵਾ ਤੁਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ ਅਸਲ ਰੰਗ ਤੁਸਾਂ ਲਾਇਆ ਤੁਸਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਤਵਜੋ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਆਪਣੀ ਦਾਤ ਦੇਸੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਵੀ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਸੀਨਾ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ ਅਤੇ ਬਾਰਵੇਂ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਵੀ ਨਿਕਲਣਾ ਲਿਖਦਾ ਇਸ ਰਸਤੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸਾਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਚੰਦ ਬੋਲ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਦੇ ਜਿਹੇ ਰੰਗੋ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸਾਂ ਪੇਸ਼ ਕਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵਕਫਾ ਕਰਸਾਂ ਫਿਰ ਵਜ਼ੀਦ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਮੈਦਾਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਸਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਦੀ ਰਾਜਾ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਮੂਸਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਬੁਲਬਲ ਇੱਕ ਬਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬੁਲਬਲ ਇੱਕ
किसान काउंसलर राजा मुश्ताक उर्फ मूसा साहब ते जिस तरह शाह साहब ने हुक्म है कि हुन शेर वाले पास अच्छे हैं एक दो बोल सिर्फ शाह जी एक दो बोल उस बात से शेर सुना सर इस तरह दागी दे तू मुझे कबू मैं तुझे कबू اس بات کا گوا خدا خدا گوا خدا گوا خدا گوا ایک
انتظامیہ نا حکم چاہت اور پیار ہے خصوصا سڑے مدرم جناب ربیر قابل صاحب نے چاہتا ہے رانا مشتاق اور فموشا سید امام شاہ قاسمی صاحب نا حکم رانا تشفیر صاحب نے چاہت اور پسند ہے اس نے مطابق کسا لکھنا لے لکھیا تبا میری بڑی نازک انداز سی بڑیا لاڈا پیارا نال جس کی میں پالیا جوان کیتا بڑے جس سے مانو گمان سن رہا تشفین صاحب بڑے فخر سے وہ یا کہا بڑے کوئی بڑی نازک مزاج سی تبا میری بڑی نازک مزاج سی تبا میری سختو کرد شاباموے جدان کیتا اتھے چاہیے کہ جس نے جوان کیتا اوے او جانی جنان میں پوچھ سکنا وہ تینوں کیتا پیار کی جرم کیتا پیار کی جرم کیتا اچھا دوست پیار کرنا دا جرم نہیں لیکن اعتبار کرنا ضروری ہونا تو کئی دفعہ بندے کی شک بھی ہونا جس طرح انہیں کیا آنے سال ایک بڑا گلو نکے ہو سن تو غالباً سے سات ایک سال بڑا گلو نکے ہو سن یہ گنا کی شاکا تو لکھا اے میں تلائیاں سن گجر خانے آلیا میں تلائیاں سن توڑ نبان ہاتھ پر ہویا کیا برحال پھر یہ سوچیا نکی ہے تو ختمہ اڑیا رہنی ہے میں تلا گیا سن توڑ نبان کا در نئی نا کھانا خراب تیان کیتا Oh!
ਯਾਰਾਂ ਕੋਲ ਸਿੱਖਾਂ ਅੱਥੇ ਚਾਈ ਕੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਜਵਾਨ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਪਟਕਾਰ ਕੱਢੀ ਵਾਲੀ ਛਾਤੀ ਮਾੜੀ ਫਰਮਾਰਿਆ ਆਣੇ ਟਾਈਮ ਪਟਕਾਰਾ ਨਾ ਬੁਰਾ ਥੁੰਨੇ ਸੇਕਣੇ ਨਾ ਟਾਈਮ ਨਾ ਆ ਜਾਏ ਨਾ ਚਲੋ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਰਹਿਣੀਆਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਰਾਜੀ ਸ਼ੇਰ ਛੁੜਿਆ ਏ ਓਵਣ ਕੋਲ ਕਰਾਰ ਨਾ ਵਫਾ ਜਿਹੜੇ ਐਸੇ ਕੋਲ ਕਰਾਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾਓ ਹਰ ਇੱਕ ਗਲੀ ਅੰਦਰ ਸੋ ਸੋਬਨ ਪਾਵਾਂ ਜ਼ਹਿਰੀ ਗੱਲ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥਾਂ ਪਾਲੀ ਦਾ ਜਵਾਨ ਕਰੋ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਧੋਖੇ ਕਰਨ ਫਿਰ ਵੀ ਆਸਕ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੋਂ ਪਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣੇ ਜਿਹੜੀ ਜਿੰਨਾ ਗੱਲ ਬਾਈ ਆਸਕ ਆਪੂ ਜੜੀ ਸੜੀ ਜਾਣੇ ਵਿਗਿਆ ਦਿਲ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਮਜਬੂਰੀਓ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਪਤਾ ਲੱਗੀ ਜਾਏ ਕਿ ਬੰਦਾ ਦਿਲਾਂ ਨੇ ਹੱਥੋਂ ਮਜਬੂਰ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋਣਾ ਦਿਲ ਦੇ ਤੂੰ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਏ ਤਾਈ ਕਦਰ ਨਾਲੇ ਕਦਰ ਦਾ ਪਿਤਾ ਕੀਤਾ
ਫਾਇਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਜਾਣੀ ਨਾ ਫੇਰ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇ ਕਈ ਉਸ ਨੇ ਫਾਇਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ ਜਿਸਨੇ ਆਪਣਾ ਕੁਝ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ ਤੋਂ ਦੇ ਹਰੀ ਦਰਿਓਰ ਗੱਲਾਂ ਉਤਰਿਓਰ ਗੱਲਾਂ
شیر یاد آ گیا شیر کس طریقے نا راج صاحب شیر امر غور کرنی آواز آئی آنے نا بار بار اتھے چاہی کہ جس نے جوان کیتا شاہ جی تا چٹا چوٹ بولنے چٹا چوٹ جی سجنا اور میں کیا ہوئی نا کی بے وفائے تو بے وفائے تو غور کرنی اور غور ایک ایک کلی پر بے وفا اے تو بے وفا اے تو او وفادار بناوا بناوا کس رہ سلا خوب دتائی اے سلا خوب دتائی میری جودیاں دا اے حال دل سناوا سناوا کس رہ خون وی او انٹی والیا تو تا خون وی پی کے مکر کے آئے اے آل سناوا سناوا کس رہ اے آواز آئی تو تے وے گہرا نال چھپ چھپ بے وداسے او کس رہ تو تے سبھی کی تکنا سے نا تکا کرنا سے تو تنگارا لن چھپ چھپ بیودا سے اے تیلو سامنے لاما تیلاما کس رہ اے اے تیرے تیر نشانے تے ٹھیک وجن اے بار ازماوا ازماوا کس رہ ہر بار اپنا بیتا نگیا پکی تے پیڑی گل ہے محبوباں کا پکی تے ٹھوس دی گل نہیں کر سکدا دل جے دتا ہوا
ਕਿਸਾ ਕੋਲੋਂ ਫਿਰ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਣਾ ਗੱਲਾਂ ਕੱਚੀਆਂ ਹਾਏ ਕੱਚੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਵੇ ਕਰ ਸੁਟਿਆ ਏ ਪੁਖਤਾ ਨੂੰ ਹੋਰ ਪੁਖਤਾ ਦਿਲ ਤਲਬ ਕੀਤਾ ਜਾ ਇਸ ਨੂੰ ਹਾਏ ਆਉਂਦਾ ਗਿਆ ਏ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਚੋਰ ਪੁਖਤਾ ਰਾਹ ਤਸ਼ਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਆਉਂਦਾ ਗਿਆ ਏ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਚੋਰ ਪੁਖਤਾ ਜਾਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਤਲਬ ਬਣਨੀ ਤੋ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋਣੀ ਦੁਨੀਆ ਨਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਤਾਂ ਆਸ਼ਕ ਦੀ ਵੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਤੇ ਮਾਸ਼ੂਕਾ ਕਿ ਵੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਮਾੜਾ ਰੇਟ ਆਪ ਹੋਣਾ ਰੇਟ ਤੋਂ ਬਰਾਤ ਹਰ ਕਿਸੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਨਾਜ਼ ਨਖਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਸੀ ਵੀ ਖਾਏ ਕਿਤਿਆਂ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਰਾਤ ਸ਼ਵੀਨ ਜੀ ਇੱਕ ਉਮਰ ਆਈ ਜਾਣੀ ਬੰਦਾ ਸੀਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਈ ਉਸ ਕਸਾ ਸੀ ਕਸਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਪੁੱਛੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵਜ੍ਹਾ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਮਜਬੂਰ ਆਉਣਾ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਸੀਮ ਹਾਏ ਕਿਤਿਆਂ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਕਦੀ ਆਦਤਾਂ ਸਨ ਫਰਿਆਦ ਦੀਆਂ ਕਦਾ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਫਰਿਆਦਾਂ ਕਰਨੇ ਸਿਆ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤਾ ਕੋਈ ਇਸ ਕੀ ਮਿਲਾਓ ਕੋਈ ਇਸ ਨਾਲ ਮੁੱਖ ਦੱਸੋ ਲਗਾ ਸਬਰ ਕਰ ਜਾਵਾਂ ਜੇ ਤੀਰ ਖਾ ਕੇ ਤੂੰ ਕੀ ਜਾਣਿਆ ਸਾਨੂੰ ਆਧਾਰ ਨਾਰੇ ਹੁਣ ਸੀ ਕਿਤਿਆਂ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਕਦੀ ਆਦਤਾਂ ਸਨ ਫਰਿਆਦ ਦੀਆਂ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਚੋਟ ਤੇ ਚੋਟਾਂ ਕਰ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦਿਲ ਕਮਜ਼ੋਰ ਗਿਰਗਾਵਲ ਜੀ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਚੋਟ ਤੇ ਚੋਟ ਆਹਰ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦਿਲ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੁਸਤਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਖਾਸ ਗੱਲ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਅਕਸਰ ਹੋਣੀ ਬਈ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੀ ਉਹ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਵੀ ਸੁਣਨਾ ਨਾ ਗਾ ਅਸ਼ਕਨਾਂ ਦੇ ਕੱਚੇ ਨੂੰ ਕਰ ਗਏ ਨੀ ਕੋਲ ਬਹਿ ਬਹਿ ਕੇ ਚਿਵਲ ਹਰ ਪੁਖਤਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਯਕੀਨ ਸੀ ਯਾਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੋ ਬੀਤਿਆ ਅੱਜ ਸੁਣ ਲੋ ਪੁਖਤਾ ਬੜੇ ਅੰਟੀ ਵਾਲੇ ਪੁਖਤਾ ਯਕੀਨ ਤੇ ਕਰਨੇ ਤਾਂ ਦੋ ਢਾਈ ਸਾਲ ਪੁਖਤਾ ਯਕੀਨ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਕੁਧਰ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਸ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਚਾਹੀਦੇ ਹੋ ਬਿਲਕੁਲ ਖਾਮੋਸ਼ ਸੁਮਨ ਬੁਕਮਨ ਹੋ ਗਏ ਸੋ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕੱਚੀਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਆਖਣਾ ਉਹ ਅੰਟੀ ਵਾਲਿਆ ਕਦੇ ਕੋਲ ਇਕਰਾਰ ਤੂੰ ਕਰੇ ਪੱਕੇ ਕਦੇ ਵਾਦੇ ਖਿਲਾਫੀਆਂ ਯਾਰ ਕਰਨਾ ਏ ਕਦੇ ਕੋਲ ਇਕਰਾਰ ਤੂੰ ਕਰੇ ਪੱਕੇ ਕਦੇ ਵਾਦੇ ਖਿਲਾਫੀਆਂ ਯਾਰ ਕਰਨਾ ਏ ਕਦੇ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਏ ਉਹ ਪੋਤਾ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਏ ਜਾਂ ਤੂੰ ਤੰਗ ਕਰਨਾ ਏ ਬੇਸ਼ਮਾਰ ਕਰਨਾ ਏ ਮਰਮਾ ਲਾਣਾ ਏ ਇਹ ਜਿਹਾ ਲੱਛੇਦਾਰ ਗੁਫਤਗੂ ਕੀਤੀ ਨੇ ਨਾ ਹੁਣ ਉਸੇ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਗੁਫਤਗੂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੱਛੇਦਾਰ ਹੈ ਨਾ ਅਮਲੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮਰਮਾ ਲਾਣਾ ਏ ਕਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਮੇਰਿਆ ਮਰਮਾ ਲਾਣਾ ਏ ਕਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਮੇਰਿਆ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮੋ ਸਿਤਮ ਕਦੇ ਦਿਲਦਾਰ ਕਰਨਾ ਏ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜਦੂ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਏ ਉਹ ਬੋਤਾ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਏ ਉਹ ਜਦੂ ਤੰਗ ਕਰਨਾ ਬੇਅਸਾਬ ਕਰਨਾ ਏ ਉਹ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸਲੀਮ ਦੇ ਸੋਚਣਾ ਵਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਕੈਸਾ ਪਿਆਰ
ਦੱਸੀ ਛੱਡਿਆ ਨੇ ਮੈਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਜੋ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕੋਈ ਬੜਿਆਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਵੀ ਅਸਾਂ ਸਿਰ ਰੱਖੀਏ ਤੇ تسلیم ਕਰ ਲਿਆ ਗੱਲ ਸੁਪਨ ਗੁਪਨ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਗੱਲ ਉਸ ਪੁਖਤਾ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਕੀ ਮਦੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੀ ਕਿ ਤਾਂ ਸਾਰ ਫਿਰ ਖਾ ਦੇ ਗਿਆ ਜੇ ਰਾਜ ਖੋਲਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਅਸਾਂ ਸਿਰ ਰੱਖੀਆਂ ਉੱਪਰ ਰੱਖਿਆ ਫਿਰ ਗੱਲ ਅਸੂਲ ਜ਼ਾਬਤੇ ਤੇ ਆ ਜਾ ਸੀ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਕਾ ਅਸੂਲ ਜ਼ਾਬਤੇ ਵੀ ਪਰਾਂ ਤੇ ਬਿਲ ਖਸੂਸ ਬੜਿਆਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਕੀ ਮਦੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੀ ਗਏ ਕੁਝ ਦੇਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਆਖਿਆ ਨੇ ਜਦੋਂ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬਹੁਤਾ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜ਼ੋਰ ਛਿਕਣੀ ਹੋ ਗਈ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੁੱਖਾਂ ਦਰਦਾਂ ਦਾ ਕਾਰ ਆ ਇੱਥੇ ਦੁੱਖਦਾਰ ਵੀ ਬਣਿਆ ਸਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਣੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿਲ ਦਾ ਦਿਲ ਨਾ ਮੋੜਨਾ ਲੈ ਕੇ ਦਿਲ ਦਾ ਦਿਲ ਨਾ ਮੋੜਨਾ ਨਾ ਦਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਨਾ ਤੂੰ ਨਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਾ ਤੂੰ ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਮੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਨਾ ਅੱਛਾ ਆ ਦੱਸਾਂ ਕਿਉਂ ਇਤਨਾ ਵਿਛੋੜਾ ਰਿਹਾ ਰਕੀਬਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਂਗ ਵਧੀ ਜਾਣ ਤੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨਜ਼ਰੇ ਕਰਮ ਨਾ ਕਰਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜੀ ਸਾਈਡ ਮਾਰਨੀ ਪੈਣੀ ਬਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਹੋ ਗੁਜਰ ਖਾਣੇ ਵਾਲਿਆ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਕੇ ਰਕੀਬਾਂ ਨੇ ਗਲੇ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਣਿਆਂ ਦੀ ਮਾਰੋ ਮਾਰ ਕਰਨਾ ਰਕੀਬ ਸਾਹਮਣੇ ਸੰਦ ਬੜੇ ਜ਼ੋਰਾਂ ਨਾਲ ਗਲਾਵੇ ਮਾਰਨਾ ਤਾਂ ਮਾੜੇ ਸਹੀ ਤਾਣੇ ਬਚਣੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਿਰਫ ਤਾਣੇ ਜਿਲ੍ਹਾ ਬਚਦੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਡੇਢ ਸਾਲ ਢਾਈ ਸਾਲ ਤਾਂ ਦੇਸੀ ਨਾ ਅੱਛਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਕੇ ਰਕੀਬਾਂ ਨੇ ਗਲੇ ਮਿਲਣਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਣਿਆਂ ਦੀ ਮਾਰੋ ਮਾਰ ਕਰ ਤਕਰਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਾਲ ਅੱਛੀ ਖਾਸੀ ਤਮੀਜ਼ ਬਣੀ ਨੇ ਕਿ ਬੜਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਮੰਨਿਆ ਦੋਵਾਂ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਕੱਲਿਆਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਵਾਂ ਮੰਨਿਆ ਹੁਕਮ ਤੇ ਇਹ ਹੁਕਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੀ ਸਹਿ ਰੱਖੀਆਂ ਪਰ ਰਹਿ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰੀ ਨਾ ਵਸਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸੱਜਣਾ ਯਾਰ ਜੇ ਬਣਿਆ ਹੈ ਤੇ ਰੋ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰੀ ਜਾਰੀ ਕੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਨਕਾਰ ਨਾ ਕਰ ਉਹ ਖੁਦ ਨਾ ਬੁਰਾ ਖਵਾਣ ਦੀ ਕਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮਸਾਰ ਨਾ ਕਰ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਕੋਲ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਥੀ ਦੋ ਤਾਂ ਦੋ ਥੀ ਚਾਰ ਨਾ ਕਰੋ ਸਾਈਆਂ ਰੋ ਸੁਦਿਆੜੇ ਦੇ ਛੋੜ ਨਾ ਰੇ ਇਹ ਯਾ ਤੂੰ ਸਾਫ ਕਹਿ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕਰ ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਸੁਸਨਾ ਜੀ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਨਿਜਾਤ ਹੈ ਰਾਜਾ ਮੁਸਤਾਫਰ ਮੁਸਾਫ ਜਗਿਓ ਜੀ ਨੂੰ ਨਿਜਾਤ ਰਾਜਾ ਤਸ਼ਵੀਨ ਸਾਹਿਬ ਸੈਯਦ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਹ ਕਾਜ਼ਮੀ ਆਫਸਿਲਾ ਸੈਦਾ ਰਾਜਾ ਤਸ਼ਵੀਨ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਕਿਰਪਾ ਅਵਾਲਾ ਰਿਸਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨਿਜਾਤ ਸ਼ੇਰ ਕੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖਿਆ ਮਰਹੂਮ ਮਗਫੂਰ ਮੇਰੇ ਪਰਦਾਤਾ ਉਸਤਾਦ ਕਾਜ਼ੀ ਅਬਦਰ ਵਾਹਿਦ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਜਵਾਰੇ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾ ਫਰਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਨਾ ਕਰਨੇ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਰਾਜਾ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਸਾਹਿਬ ਬਾਣੀ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਗਰ ਸੰਗ ਲਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਮਦਰਮ ਅਮੀਰ ਕਾਬਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਲਿਖਿਆ ਗਾਣਾ ਨਾਲ ਫਿਰਨਾ ਤਾਂ ਕਾਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਚੰਨ ਨਦੀਏ ਆਦ ਪਾ ਦਿੰਦੀ ਆਂ ਦੇ
سوسی چاہت نمبردار جمیل خوکر صاحب ڈاکٹر ساجد محمود افراول پنڈی دولا نمبردار فدار ارشد صاحب نمبردار ارشد محمود صاحب ملک اسلام صاحب قاضی شہین صاحب خصوصی مرحوم مغفور اور شہید عمران حسین ویسے صحیح تو ہونے جنتی ہے اللہ انہوں نے اور درجات بلند کرن تلک کوٹا تپیالی نال انہوں نے یاد اچھے شیر پیش کرنا آکھیا کہ فنا فانی اے دنیا فنا فانی جانا کوچ کر تیرا جہان چھوڑی دارا سکندر بہت بڑے بادشاہ سے بہت ہی زیادہ جنگو جدن نہ سامان اکٹا کیتا سی لیکن آیا خالی ہاتھ تے گیا بھی خالی ہاتھ آواز آئی اے فنا فانی اے دنیا فنا فانی دنیا فنا فانی اے جانا کوچ کر تیرا جان چھوڑی بطور فاضل مرحوم و مغفور راجا افتاح صاحب اللہ پاک جوار دیمت بھی چگا تا فرمان سڑے بھائی مشتاق فموسا انہوں نے پائی سن اس کے فان وہدہ ہی فانی دنیا چھوڑ گئے ایک شیر پیش کر لگا قدرہ دیئے کوشش کر سان شاید کوئی وقت کو ٹائم آسی اصحابی بھی کو یاد کر چھوڑا ہے
شاید کسی نے منہ نکلیا کوئی لفظ جس ٹائم ساری دنیا فانی چھوڑا کسا دعا کرن والے نے ہاتھ کھڑے ہون ساڈی بھی ذریعہ نجات بن جائے فضلات اللہ مرحوم جن تعلق مورگا نال سی جنہ کی سر اور گر نہ پی رکھا گیا قدر جی کوشش کرنا ایک شیر پیش کر لواں واقعی موت ہے راجا مہتاب صاحب نے یاد نے اندر لکھیا مستغفر فمسان جاتنا راہ صاحب مرحوم یاد میں اندر مرحوم اور مغفور راجہ گل فام افنارا بطور اللہ پاک دوارے دے مدوی جگہ تا فرمان انہوں نے ایک بڑا چھوٹا جا خیال انہوں نے ہاتھ جس نال انہوں نے اتر دو بیان کیا I
اچھا تو تے چلا گیا ہے تیرے جان تھو بعد جان والے آ تکنا پر اس طرح کسی نال بول نہ سکنا ہر جا ہر تھم تے تیری کمی محسوس ہونی پھر یہ یاد ستانی کر گل ہونی تکنا پر بول نہ سکنا برادر راجہ مشتاق اور موسیٰ صاحب انہوں نے برادر کی مرحومہ مغفور انہوں کی یاد کرنے آن راجہ افتاب صاحب انہوں نے یاد اچھے شیر پیش کرنا کہ میں پہلے نام کی نام بھول گیا سا راجہ مشتاق اور موسیٰ سید امام حسین شاہ صاحب راجہ تشفین صاحب چودری مرسلین صاحب چودری محمد نصیر چوہان کانسلر چودری محمد نواز خصوصی نمبردار جمیل کوکر صاحب اور جناب نمبردار ارشد صاحب خصوصی انہاں دی نظر سجڑو میاں صاحب نے مصرع ہے سو جوڑ سنگت دے ڈٹھے سو جوڑ سنگت دے ڈٹھے میرے میری اکھوں تیری جوانی تیری جوانی ہو سی اتنا جلدی وہ تو سنگنو تروڑ گیا ہے سوچیا پچھے بھی رانی ہو سی او سی امی یا خوشی آریا لنگ پر تیری کہانی ہو سی شر کا پلسا پھر تین شرکت نہ پلسا فرا تین
دسو شعر جناب صوفی شبیر صاحب مرحوم کو یاد مفروض خان صاحب مرحوم اللہ باہد جوار ابرحمد کچھ جگہ عطا فرما صوفی اختر مرحوم رضا صاحب صاحبہ مرحوم اللہ باہد جوار ابرحمد کچھ جگہ عطا فرما جس طرح لکھیا کہ قسم اللہ تے جھوٹ نہ تھا قسم اللہ دی تو اٹھنا ہاتھ میرے عذاب دے جایا پوچھا جا نا دے کولو او پیش جنا دے آیا شرف بھائی رانا سیاد فاضل صاحب رانا شہب صاحب رانا شہزاد صاحب رانا وقار صاحب لئی سیٹا زنا کو اپنی ازاد کشمیر انا بھی زنگا مخلے ہویا مخلے موت تو شیر کشکر صاحب لکھا کیا
مرحوم و مغفور راجہ افتاب مرحوم اف جگیور انہاں کی یاد کرتے ہیں یہاں شعر میں پیش کرنا راجہ افتاب مرحوم اف جگیور چودھری انیس مرحوم موریاں چودھری شاہریز مرحوم الفی شبیر مرحوم تے فرمائش کرنے میرے برادر جناب راجہ مشتاق موسیٰ صاحب نمبردار ارشد صاحب کسان کونسلر چودھری محمد نواز صاحب انہاں نے چاہ دے مطابق شعر پیش کرنا او کدی ایسا نہیں آوے تو آ جاوے
ਕਰ ਗੜੀ ਗੱਲ ਐਸਾ ਕੁਛ ਕਹਾ محفل ندولا جن خاطر محفل سجی ہے فدار شت صاحب جناب محترم قاضی شہید صاحب راجہ تنویر ملک ذوالفقار صاحب ملک اسلام صاحب ڈاکٹر ساجد صاحب راولپنڈی راجہ مشتاق رسول صاحب راجہ تشرین افتفا جناب قاضی فاروق صاحب تمیان چودھری نصیر چوہان چودھری امیر کابل صاحب راجہ محمود آفتمیر نائک راجہ ذوالفی افتفا سردار مہتاب صاحب افتفا آدھی قمر صاحب چودھری بلر صاحب چودھری شہباز صاحب اور خصوصا الاباس ساؤنڈ سروس لاترار روڈ علی پور فرار جتھوں تساں کی یہ آڈیو ویڈیو ڈی وی ڈی سی ڈیاں مل سن ساؤنڈ آپریٹر ساڑا عزیزا محمد شہزاد اور پروپرائٹر میرے محترم سید امام شاہ کاظمی اور خصوصا میں چاہتا ہے چودھری نواز کسان کونسلر جگیوٹ اور کشمیر تو آئے ہو میرے بھائی راجہ سیاب فاضل صاحب راجہ وقار صاحب راجہ شازیب صاحب راجہ شہزاد صاحب انہوں نے ایک خصوصی پسند اور چاہت نے مطابق جڑی گل پیش کر لان لکھیا موسیٰ جی درد ہونا چاہینا وصورا سوچتی اتا گل ہوں دیا ہے میرے
گل پوچھیا ਸਾਜੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਦਿਆ ਦਿਲ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਚੜਾ ਗਿਆ ਗਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸੀ ਕਿ ਗੁਜ਼ਰਾਨ ਔਖੀ ਹੋ ਜਾਸੀ ਮੇਰੀ ਬਣ ਜਾ ਹੀ ਆਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਿਲ ਨਾ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਰੋਜ਼ਿਓ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦੇਦਾ ਕਦੋਂ ਨੀਂਦਰਾ ਬਿਮਾਰਾਂ ਗੁਲ ਹੁੰਦੀਆਂ قابل غور گل ہے ایک ہندو شاعر ہے روپ کماری بھارت وچ اس لکھیا کہ حسین
اگر بھارت میں آتا تو پردے میں اتارا جاتا شاہ جی روح کماری فرمانی تھی کہ حسین اگر بھارت میں آتا تو پردے میں اتارا جاتا یوں چاند بنی آشم کا نہ دھوکے میں مارا جاتا ہر کسی کا ماتھا چوکھٹ پہ ہوتا اس دیش کی بادشاہ میں بھگوان پکارا جاتا سلام ہے اس ہندو شہرہ کی جڑی انہاں پاک ہستیاں کی کہنی پی کہ اس دیش کی بادشاہ میں مطلب کہ اس دیش کی زبان وچ آسا انہاں کی بھگوان آکھا انہاں کی بھگوان منار انہاں کی اپنا خدا منار تے یزید نے دربار تو بابل ساق نا کل فاصلہ جڑا سی 70 قدم سی تے پاک بیبیاں پر ظلم و ستم اس لانتی اس یزید اتنے کیتے وہ 70 قدم عبور کرنیا 24 گھنٹے لگے 70 قدم عبور کرنیا 24 گھنٹے لگے تے شعر لکھنا میرے سجنو شاہ جی غور کرنا اس کیونکہ پاکا نہ ذکر ہے تو ویسے بھی سارے کی غور کرنا چاہیے اگر وہ پاک اتنی قربانیاں نہ دینے سے تو آج ایسا پتہ نہیں کیڑے کھاتے جو ہوا اے انہوں نے احسان ہے ساڑھے سے ساد والے دروازے تو جناب امام علی مقام حضرت حسین علیہ السلام جناب معصوم علی اصغر 6 ماہ نے بچے کی ہتھاں تے چکے میدان کربلا لے کے گئے تے کوفیاں یزیدیاں نال مخاطب ہو کے اگر تساں نے کوئی دشمنی ہے ضد ہے تے میرے حسین نال ہے اے معصوم بچہ اس نے کیڑی ضد ہے تساں نے اس کی ایک دو کھوہ پانی نہیں چاہیے گیا پیاس نے شدت نال میں ڈال ہے لیکن انہاں لائنا انہاں یزیدیاں انہاں لانتیاں پانی نہیں دیتا پانی نے بجائے کیا کیتا کہ بچے کی تیر مارنے شروع کر دیتے تو جس وقت لمبا واقعہ ہے میں تھوڑا مختصر کرنا واقعہ کر دو بھلا ایک ایسا واقعہ ہے کہ جتنا بیان کرو اتنا بیان ہو رہا ہے جس
جس وقت جناب معصوم علی اصغر نے حلق وچ تیر لگا تے ننے منے لبا چیک آواز نکلی آواز کیڑی نکلی تیر چھٹا جد ہور ملدا وے ہور مل تیر انداز سی انہاں نا بہت بڑا تیر انداز سی جس بچے نے حلق وچ تیر ماریا تیر چھٹا جد ہور ملدا وے داری سی نا اما نے خیمے تو آواز آئی تین واری معصوم دے منہ چ نکلی یارو اما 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 تے خیمے وچوں دکھی آواز آئی او میرے بچیا میں کو مارو گپا चारी पर देती ताई पहुंच ना सकती अम्मा ते मैं आखरी शेर पेश करना आता हो जाने उन्ना जालमा जुल्म नी याद की थी ना साबरा सबर नी इंतहा कर दी تے آخری شعر میں پیش کرنا میری طرف پھر اللہ حافظ پاگل تکرار بے کار کر دے تے گل کربل دی نہیں چھپانو دی وہ کفی پانے قد جورت مقابلے دی جے نہ لکھی تقدیر یہ مانو دی بھائی کوفی پاندے کر جورت مقابلے دی جے نہ لکھی تقدیر رحمان ہوندی جے نہ زارا دلال قربان ہوندا زندہ دین دی نہ ہی داستان ہوندی تے آواز آئی اوے افضل عشق پھر شان حسین ارشادی اے افضل عشق پھر شان
شہ کرو بلا دکھ درد غم نال بھری ہوئی کی داستان ہلے ایمان جس نے اندر بھی ذرہ ایمان ہے اس واقعے کی سن گئے ایمان نہیں رکھتی حیرانت پکڑنی ظلم و ستم نہیں ایک داستان کسے لکھنے والے لکھے آگے کربلا میں ایک طرف پانی کا دریا رواں رواں تھا اور ایک طرف پیاس ہی پیاس تھی میں یہ سوچ کر حیران ہوں کہ جو پانی پیتے رہے وہ مر گئے جو پیاسے رہے وہ آج بھی زندہ ہیں سرمد علمی کی جگہ لکھنے کے جڑا پانی آ بندہ اس نے بڑی تلاش کرنا ہزارہ فٹ نظر آئی تک واہ سکھا تو بندہ جانا تم دفعہ ہی نہیں اچھنا کئی دفعہ اپنی مرضی نال بیڑیاں نے بچوئے نکل اچھنا اس نے بچ کیڑی بجائی ہے آئیں گے تڑپ بزدے سبا شفرنان اس کی شرم اسنی اس کو لو شرم خاک و پستگلی طرف چلا جانا کبھی ویڑیاں دینے وچوں ٹک جانا لگدا پانی اج توڑی دار دار حسین بولدا ہے ٹائم کول مرد کے اندر نکال محسوس بھی ایسے طلب گئے صابرا نے صبر لیے انتہا ہے کیا کیتا قبر ندی قبر ندی مالکا تیرا مال سا اصل تو صرف ڈیوٹی کی تھی تیرے گھر تک پہنچایا تیرا مال ہے او مالکا ملک دیا تیرے بوئے تے انت پہنچا دیتا تیرے سہم سب کچھ قربان ہو گیا حسین پاک نے اپنے دامن کی چھڑیا آکھیا سونے تک نہ تیری رضا پر راضی ہے کیڑی گل ہے اعلیٰ سونے جس طرح تیری رضا آئی حسین دامن خالی کر کے دیں بس کے ساتھ اچھا
کم کیوں کیتا اکھیا نانے نہیں اوندی ہو وہ میرے نانے دی اوندی ہو سر جائے پر دین نہ جائے اتھو سر جائے پر دین نہ تھو جائے اسا امت کی یہ سبق بڑھایا سر جائے پر دین نہ جائے رادا مشتاق اور حسین جان سردار امجد صاحب رادا وحید رادا زراب رادا عدر الحق رادا شداد رادا فیصل رادا عبدالغفور مزفر مدرب درکور سکنی رادا سفتر رادا عماد رادا اسد ناصر ستی یعنیس رادا سردار سانکل سردار سکرین تراد خال آزاد کشمیر کسا دوست نچات رہی تو مادر افتا سا ابدو دو بول البدائی زمن نبینا صاحب آپ سے کھڑی نہیں تو پھر دوستان کو لے جاؤں گے بسم اللہ لے لیا جو لینا آئی
ਸਿਆਰਲ ਪਾਣ ਚੱਲਿਆ ਕੋਈ ਕੁੜਸੀ ਫਰਕੇ